बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। चीख उठा कराची के साथ मैं साइमा कमल कहती हूँ आपको खुशामदीद। हस्बे वादा चुन चुन के हम ऐसे लोग जिनको इस वक्त आपकी और हमारी मदद की ज़रूरत है और जिनके साथ यकीनन हमारी इंतज़ामिया की कोई ऐसी गलती ज़रूर शामिल हुई है जिसकी वजह से इनकी ज़िंदगी सही तरीके से चल नहीं पा रही, इनकी ज़िंदगी का जो धारा है, उसका पहिया है, वो सही तरीके से चल नहीं पा रहा है। तो हम चुन चुन के ऐसे लोगों को जिनको इस वक्त आप तलाश कर रहे हैं, हम उनको आपकी मदद के लिए लेकर आ रहे हैं। आप हमारे कांटेक्ट नंबर पर आप हमसे राब्ता करके, अगर आप इनसे राब्ता करना चाहेंगे, हम डायरेक्ट आपका राब्ता इनसे करवा देंगे, मुमकिन बना देंगे। और आप इनके साथ राब्ता करके जिस तरीके से आप इनकी मदद कर सकते हैं, जिस तरह की इनको आपकी मदद की जरूरत है, आप वो मदद करके इस माह मुबारक में अल्लाह ताला की रजा को हासिल कर सकते हैं। तो जनाब, इस वक्त मेरे साथ हैं मुख्तार भाई। मुख्तार भाई जो हैं वो आप समझ लें कि एक ऐसी जगह पर रह रहे हैं, एक ऐसी जिंदगी गुजार रहे हैं जो कि अगेन, जिस तरह मैं हर प्रोग्राम में ऐसे मैं बोलती हूँ कि चैलेंजिंग जिंदगी है और इस वक्त आपकी मदद की उनको बहुत ज्यादा जरूरत है, आपकी मॉरल सपोर्ट की भी और आपकी हर वो तरीका जिससे इनकी जिंदगी का धारा जो है ना वो कम से कम चलने के काबिल हो सके। हम ज्यादा नहीं कह रहे, हम ये कह रहे हैं कि सिर्फ एक जिंदगी का एक पिच बन जाए, उसके ऊपर इनका ये पहिया जो है वो चलना शुरू हो जाए। दौड़ेगा नहीं मुझे पता है, लेकिन कम से कम चलने के काबिल तो हो सके। तो अभी मुख्तार भाई ये मुझे बताइएगा कि बेसिकली इस वक्त आप काम क्या करते हैं? भाई जब से मेरा हादसा हुआ ना, पहले रिक्शा चलाता था, अब जो है ना सांस का मरीज हो गया हूँ, अब घर रहता हूँ। बस इधर उधर से कोई आ जाती है इमदाद वगैरह, तो गुजारा चल रहा है। छोटे छोटे बच्चे ये तीन मेरे। हुकूमत ने तो बड़े बड़े वादे करे थे कि ये करेंगे तुम्हारे साथ, वो कोई पूछने तक नहीं आया। अच्छा मुख्तार भाई, ये मुझे बताएं कि आप इस वक्त आपके साथ एक मेडिकल इशू है, आप अस्थमा के मरीज हैं और आपको ऐसी हालत में लोगों ने बाज़ दफ़ा मुझे बताया गया था कि आप जब भी काम करने की कोशिश करते हैं, कोई ऐसा काम जो आप पहले कर रहे थे रिक्शा चलाने का या कोई इस तरह का, तो उस वक्त आपकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती थी और आपको फिर घर पे लाया जाता था इस तरीके से। बिठाते थे रिक्शा चलाने के लिए, फिर भी चला जाता था। अगर तबीयत खराब होती थी तो ले आते थे घर भी, चलो भी। जब तबीयत ठीक होती थी तो फिर चलाता था। अल्लाह उनको बहुत, एक बार हम लोग से उसकी देखभाल भी नहीं वो भेजती है, बच्चों का पढ़ाई भी रही है, थोड़ा बहुत कर देती हो। तो अभी आपका जो घर का खर्चा है वो कैसे चल रहा है? बस तुम्हें इमदाद देता है बाजी, एक बाहर से बाजी है दुरिया सजाद उसका नाम है, अल्लाह उसको बहुत दे, वो दे देती है कुछ ना कुछ बच्चों के लिए, पढ़ा भी रही है। मेरे से भी जितना होता है कर। बाकी इस वक्त अगर मैं आपसे पूछूं कि कोई ऐसा काम जो आप कर सकते हो जिसकी, ये भी देखें कि अभी अगर इमदाद आपकी की जाती है तो एक दफा कोई कर सकता है, दो दफा कर सकता है, वो जाहिर है कि हमेशा के लिए तो नहीं हो सकती। तो ऐसे में आपके लिए, आप खुद समझते हैं कि क्या काम आपके लिए बेहतर हो सकता है कि जो अगर आप करें तो आपको लगता है वो कर सकते हैं? और उसके दुकान है, जब कोई रिक्शा वगैरह मिल गया, रोजी तो करने करूंगा बच्चों की खातिर। पिछला जो रिक्शा था वो आपका अपना था या आप किराए पे चला रहे थे? नहीं, मेरे किसी ने दिलवा दिया था। फिर खड़े सांस का मरीज हो गया था, बहुत बीमार, तो गल गया था। उसने बोला अल्लाह देगा तो और ले लेना, कोई रोजी कर लेना। अब अल्लाह देगा तो जरूर कोई ना कोई रोजी करूंगा बाजी, इंशाल्लाह। दुकान या कोई रिक्शा। गुज़श्ता कितने अरसे से आप बेरोजगार हैं? बाजी 3-4 साल हो गए। 3-4 साल से? 3-4 साल से बहुत अरसा होता है। तो जाहिर है कि कभी में इमदाद आ गई, कभी इमदाद नहीं आई। तो अभी आप मुझे बताएं कि रमज़ान में आप लोगों के अफ्तार और सहर का बंदोबस्त कैसे होता है? बस बाजी ये नमक से या ये पानी, हम गरीब लोग क्या कर सकते, हम तरबूज भी नहीं ले सकते, इतना महंगा है। गरीब क्या कर सकते हैं? बस ये है कि तू मैं दे जाता है तो तैयारी कर लेते हैं बच्चे, बस जिंदगी बसर हो रही है बाजी। अल्लाह उनको बहुत दे जो हमारी इमदाद करेगा, थोड़ा वक्त आगे गुजर जाएगा, या कोई बच्चों की चीज़ ले लेंगे, कपड़े वगैरह पसंद की जैसी चीज़ होती है वो है बाजी। अच्छा देखें, रमज़ान तो जब आता है, आपको पता है कि लोग जो पूरे साल नहीं भी करते वो भी इस महीने का इंतज़ार करते हैं कि हम लोगों की मदद कर सकें। तो हमारी तो कोशिश यही है कि कोई ऐसा साहिब इस्तात, कोई ऐसा अल्लाह का बंदा देख रहा हो तो वो आपके हाथ थाम ले। मुझे ये बताइएगा कि इस तरीके से अगर आपको रिक्शा, अगर फ़र्ज़ करें, या रिक्शे के अलावा भी कोई ऑप्शन है कि अगर फ़र्ज़ करें कि रिक्शा मुमकिन ना हो सके? दुकान जैसे लगा के बैठ जाते हैं घर के साथ, ये है कि बैठने का काम है, कर लूँगा बाजी। बच्चे कितने हैं आपके? 3 बच्चे हैं बाजी, माँ नहीं है, बस ये अल्लाह के आसरे पे 4 है बल्कि। एक बच्ची छोटी दूध पीने वाली बहन ले रही है, वो पाल रही है। जी भाई 3 मेरे पास है, ये 2 और हैं भाई। तो आपकी वाइफ बहुत हो गई है भाई। आपकी वाइफ फौत हो गई हैं।
تو ابھی آپ اس گھر کے اندر آپ کا جو ہے وہ کوئی بچوں کو سنبھالنے والا نہیں ہے؟ نہیں باجی کوئی بھی نہیں. میں ابھی سانس کا مریض ہوں, بس اللہ پال رہا ہے بس. یعنی کہ آپ ہیں اور آپ کے یہ 3 بچے ہیں آپ کے ساتھ. جی بھائی. تو ابھی ظاہر ہے کہ عید آنے والی ہے, باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ بچے نئے کپڑے پہنے, بچوں کی تو ہوتی ہے, تو کیسے کریں گے؟ آج تو بڑی بڑی ہوتی ہے, بس اللہ تعالیٰ کہیں سے دے دے گا تو یہ ہے, بچوں کے کپڑے وغیرہ جو پسند کی چیزیں بچوں کی لے لیں گے, ورنہ پوچھتے رہتے ہیں اب وہ لے لیں ہاں لیں گے بھائی. ابھی تو رمضان دلا دیتے ہیں, ٹھیک ہے بھائی لے گے. رمضان میں آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ صرف افطار کرتے ہیں نمک سے, پانی سے, اور اس میں ہی پورا آپ روزہ گزارتے ہو؟ باجی مہنگا اتنا پورا نہیں آ سکتا غریب آدمی, اور ہمارے کو تو بس امداد وغیرہ آتی ہے, گزارا کرتے. بھائی مجھے یہ بتائیں کہ ایک نظام ہوتا ہے ہم مسلمانوں کے لیے, وہ ہوتا ہے زکوٰۃ کا نظام. اس کے لیے پورا ایک ادارہ ہے عشر و زکوٰۃ کا. تو آپ کیا کہیں گے کہ آپ تک وہ زکوٰۃ پہنچنی چاہیے لیکن آپ تک نہیں پہنچ رہی ہے؟ کبھی کسی نے کوئی کہا ہے آپ سے زکوٰۃ کے لیے؟ 4-5 سال ہو گئے بولتے تھے تو یہاں تک پہنچتی نہیں, بڑے بڑے پیچھے رکھ لیتے ہیں, جب اپنی پسند کی دیتے ہیں. کوئی پٹی میں کوئی بول دے 5-6 گھر ہیں ہم متاثرین کے, کسی کو کوئی امداد نہیں ملی. بار دوسروں کو مل جائے گی, متاثرین کو نہیں ملتی. کبھی آگے نہیں پوچھا یہ میرے ساتھ والا گھر ہے یا ایک اور گھر ہے 2-3, کبھی تمہیں امداد چاہیے یا تمہیں ملی ہے, نہیں اس بارے میں نہیں. بس اللہ کے آسرے پہ ہیں باجی, بس اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی دعائیں دیتے ہیں, آپ لوگوں کو اتنا ہمارا پتہ کر لے تو آگے ہماری آواز جاتی ہے. نہ باجی کون پوچھتا ہے کسی کو, کون پوچھتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جو زکوٰۃ کا نظام قائم کیا ہے ہمارے اسلامی معاشرے میں, وہ اسی لیے شاید ہے نا, اگر میں غلطی پہ نہیں ہوں, کہ جو وہ لوگ جن کا کوئی روزگار نہیں ہے یا پھر ان کا کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے جس کے ذریعے وہ اپنی گھر کا جو کچن ہے وہ چلا سکیں یا ان کی ضروریات پوری ہو سکیں, جو بنیادی ضروریات ہیں, وہ لوگ جو نادار لوگ ہیں, وہ لوگ جو کہ مسکین ہیں, وہ لوگ جو کہ غریب ہیں, غربا کے لیے یہ زکوٰۃ کا نظام رکھا گیا ہے. غور سے دیکھیے گا اپنے معاشرے کو, ارد گرد کے لوگوں کو, اور مجھے ذرا بتائیے گا کہ کیا میری آبزرویشن غلط ہے, کہ ایسے آپ کو بہت سے لوگ نظر آئیں گے جن کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ زکوٰۃ کے صحیح حقدار یہ لوگ ہیں لیکن ان کو زکوٰۃ نہیں مل رہی ہے. پوچھنا یہ ہے, جو اتنی زکوٰۃ ہم ادا کر رہے ہیں اپنے ان غریب بہن بھائیوں کے لیے, وہ زکوٰۃ جا کہاں پہ رہی ہے؟ یہ حکومت وقت پابند ہے ہمیں اس سوال کا جواب دینے کے لیے. ہمیں دکھایا جائے کہ وہ کون لوگ ہیں جن کو زکوٰۃ دی جا رہی ہوتی ہے, ہمیں بتایا جائے کہ وہ کیوں ان لوگوں تک زکوٰۃ نہیں پہنچ رہی ہے جن لوگوں تک زکوٰۃ پہنچنا سب سے پہلے ضروری ہوتا ہے. تو ابھی میں جا رہی ہوں چھوٹے سے وقفے کے لیے, اور جب میں وقفے کے بعد واپس حاضر ہوں گی تو میرے ساتھ ہوگی کوئی ایسی اور شخصیت جن کو اس وقت آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی. چیخ اٹھا کراچی میں میرے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید. رابعہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسب وعدہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ اب دیکھتے ہیں کہ وقفے کے بعد جب ہم آئیں گے تو ہمارے ساتھ کون سی ایسی شخصیت ہوگی جو اس وقت آپ کی مدد کی منتظر ہیں. میں نے نا بچپن سے لے کر اب تک میں نے بس کہانیوں میں سنا تھا, کسی سے سنا تھا کہ کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ جو کہ جب ہم لوگ اپنی والدہ اللہ جنت نصیب کرے کہ دسترخوان بھرا ہوتا تھا اور اس میں بھی اگر کوئی ایک آدھی چیز مس ہو جاتی تھی تو ہم امی سے کہہ رہے ہوتے تھے کہ یہ چیز پورا روزہ اب ہم نے رکھا ہے اور اس میں یہ چیز نہیں, امی دیکھیں یہ چیز اب, اور اگر وہ غلطی سے بھی مس ہو جاتی تھی تو امی اکثر ہمیں, مجھے یاد ہے کہ وہ کہا کرتی تھیں کہ شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارا پورا دسترخوان بھر رکھا ہے. ورنہ کچھ لوگ تو ایسے ہیں کہ بھرے ہوئے دسترخوان تو چھوڑو, وہ صرف پانی اور نمک سے روزہ افطار کرتے. تو ہم ہی اس وقت سوچتے تھے بچپن میں ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ روزہ نمک سے اور پانی سے کیسے افطار کیا جا سکتا ہے. لیکن آج فی زمانہ اتنے سالوں بعد مجھے اندازہ ہوا کہ واقعی میں اس وقت بھی لوگ کھجور تک افورڈ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے ہیں, اتنی استطاعت نہیں ہوتی ہے, تو وہ واقعی میں نمک اور پانی سے روزہ افطار کرتے ہیں. یہ کئی گھنٹوں کا روزہ, گرمی کا روزہ, اس طریقے سے افطار کرتے ہیں. تو امی کی وہ بات سچ ثابت ہوئی. تو رابعہ کام کیا کرتی ہیں آپ؟ جی نگ لگاتی ہوں گھر میں.
گھر میں جو نگ لگاتے ہیں اس میں تو اس سے تو بڑی معمولی قسم کی آمدنی ہوتی ہے. نگ لگانا وہ تو ظاہر ہے کہ ایک ہے, لیکن 50-60 ایسے لگتے ہیں درجن کے حساب سے. ہاں. تو لگتے ہیں 40-50 کا. میرے میاں کبھی کام لگتا ہے کبھی نہیں لگتا, تو ایسے بس گزارا ہوتا ہے, کیونکہ جہاں میرے ماں باپ ہے نا. اچھا کیا ماں باپ کہاں پہ؟ بہت دور ہے. بہت دور ہے جی, میں شادی ہو کے پنجاب سے ہی آئی ہوں اپنے گھر. میرے سوئی چھوڑ نے مجھے 2 سال سے چھوڑ دیا تھا, پھر یہاں آئی ہوں اپنی بیٹیوں کے ساتھ. ایک بیٹی 13 سال کی ہے, ایک بیٹی 3.5 سال کی ہے. بیٹی قرآن پڑھتی ہے, اسکول نہیں پڑھتی, قرآن پڑھتی ہے میری بیٹی. چھوٹی ابھی کچھ بھی نہیں پڑھتی. اور میرے شوہر کا کبھی کام لگتا ہے کبھی نہیں لگتا, اور میرے شوہر بھی بہت پریشان ہو جاتے ہیں, ہم بھی. آپ کے شوہر ان کا کوئی میڈیکل ایشو بھی ہے شاید؟ نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, بس گونگے بہرے ہیں, اور اس کا کچھ بھی ایسا کوئی کام ایسا نہیں ہے جسے وہ کر لیں. اور کیونکہ ان کو سنائی نہیں آتا نا, تو کوئی کام ایسا مل نہیں سکتا میرے میاں کو, اور جسے دے بھی نہیں سکتا وہ کام, کیونکہ سنائی کی وجہ سے نہیں دیتے, کیونکہ اس کی عمر اچھی خاصی ہے نا, تو کہتے ہیں کہ نا آپ کی عمر زیادہ ہے کہ نہیں رکھ سکتے. ماشاءاللہ جوان تو ہے, لیکن صرف عمر کی وجہ سے پیچھے ہٹا دیتے ہیں. کام کرنے میں کوئی محنتی پریشانی نہیں ہوتی میری شوہر کو, لیکن بس کیا کام میری شوہر کو ملتا نہیں ہے. کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ کے شوہر جو ہیں ان کے ساتھ یہ ہونا تو ویسے نہیں چاہیے کہ ہر انسان کو اس کی مجبوری کے حساب سے اس کو ایڈجسٹ کرنا, یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کو روزگار فراہم کیا جائے. ان کے جو شوہر ہیں تسنیم, ان اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ ایسا ہے کہ معاملہ کہ وہ بولنے اور سننے سے قاصر ہیں, یعنی کہ جس کو کہا جاتا ہے کہ گونگے اور بہرے ہیں وہ. تو ایسے میں ظاہر ہے کہ یہاں پر MBA ہولڈر اپنی ڈگری اٹھا کے پھر رہے ہوتے ہیں کراچی کے اندر, ان کو روزگار نہیں مل رہا ہوتا, وہ بھی بیچارے کوئی آن لائن کوئی ایپ کی جو ٹیکسی کی سروسز ہے وہ چلا رہے ہوتے ہیں, یا پھر کوئی چھوٹا موٹا کام کر رہے ہوتے ہیں. ایسے میں بیچارے ایسے شخص کو کہاں روزگار کوئی دیا جا سکتا ہے. تو رابعہ, ایک نگ لگانے کا آپ کو کتنا ملتا ہے؟ درجے کے حساب سے ملتے ہیں, 40 روپے درجن ہے, 50 روپے درجن, تو اس کے حساب سے مجھے ملتے ہیں. اور میرے یہ تو بڑی کم آمدنی ہے. بہت کم ہے, اور 2-3 دن میں ہی ملتے ہیں. 2-3 دن میں ہی بنتا ہے, جسے 12 درجن 3 دن میں بنتا ہے, کیونکہ ایک پیس میں 1 گھنٹہ لگتا ہے. رابعہ, تو یہ مجھے بتائیں کہ رمضان کا مہینہ آپ بھی دیکھتی ہوں گی کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ آپ کے اتنے سارے جو ہیں وہ لوگ جو ہے وہ دسترخوان سجا کے بیٹھے ہوئے ہیں. ایسے میں آپ جب آپ اس طریقے سے افطار کر رہی ہیں نمک اور پانی سے, اور سحری کے وقت میں آپ سوکھی روٹی کھا رہی ہیں, اس وقت کوئی اللہ سے شکوہ تو نہیں ہوتا آپ کو؟ نہیں, مجھے شکر ادا ہوتا ہے, جس ٹائم پہ مجھے خدا دیتا ہے مجھے شکر ادا کرتی ہوں. اگر صبح میں بھی دیتا ہے تو شکر ادا ہے کہ مجھے اس بات پہ باسی روٹی بھی کھلا رہا ہے, شکر ہے پیٹ بھر کے کھلا رہا ہے, بھوکا سلا نہیں رہا, اٹھا رہا ہے, تو وہ بھی دے رہا ہے, تو شکر ہے مالک کا, کیونکہ شکایت نہیں, وہی دینے والا ہے, وہی دیتا ہے بندوں کو. جس نے پیدا دیا ہے, زمین پر تارا ہے, تو وہی دیتا, کم زیادہ وہی دینے والا ہے. رابعہ, کیا چاہتی ہو؟ ابھی بہت سارے لوگ پروگرام دیکھ رہے ہیں, آپ محنت کش ہیں, ٹھیک ہے, آپ نے کوئی ہاتھ کسی کے سامنے نہیں پھیلایا, بلکہ آپ محنت کش ہیں. کیا کیا جا سکتا ہے آپ کے لیے ایسا روزگار کچھ اس طرح کا کہ جس سے کوئی سلسلہ آپ کا مستقل بنیادوں پر بن سکے؟ کیا کیا جا سکتا ہے؟ میرے شوہر کو کوئی ایسی جاب مل جائے جسے کوئی کام ایسا مل جائے جو میرے شوہر کر لیں, اور اگر میرے شوہر کو بھی ساتھ ساتھ مجھے کوئی کام مل جائے تو میں بھی کر لوں گی. آپ کیا کام کر سکتی ہیں مجھے بتائیں؟ میں گھر میں پڑھی لکھی نہیں ہوں, میں جھوٹ نہیں بولوں گی, کیونکہ میں اسکول نہیں پڑھا. مجھے کوئی ایسا کام ہو جسے گھر میں جسے آئے کا کام ہو, یا جسے کوئی ایسا کام ہو جس کے میں افورس کر سکتی ہوں. جیسے کہ آیا گیری کا کام ہوتا ہے, جس میں بچوں کو سنبھالنا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے, اس طرح کا کام آپ کے؟ جی ہاں, میں ایسا کر بھی سکتی ہوں, کیونکہ میں نے پہلے ہی بھی کیا ہے اپنے والد کے گھر میں رہ کے, کیونکہ میں اپنے بچوں کو 2 سال سے رہ کے آئی نا, تو 2 سال میں نے اپنے والد کے گھر میں جا کے کرا ہے محنت سے, کیونکہ میں نے محنت سے گھبرائی نہیں ہوں, کیونکہ میں نے اپنے بچوں کو میں نے خود پالا ہے, میرے شوہر نے نہیں پالا. ٹھیک ہے. تو اگر کوئی ایسے بہت ساری NGOs ہیں, بہت سارے ایسے ڈے کیئر سینٹرز ہیں جہاں پر آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہیں کوئی ایسی خواتین جو کہ بچوں کو سنبھال سکیں, ڈے کیئر سینٹر میں خاص طور پہ, تو اگر آپ صرف اپنے اس کام کے لیے بھی اگر آپ کسی خاتون کو ڈھونڈ رہے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہم ربیہ سے آپ کی بات کروا سکتے ہیں, ان سے آپ کا رابطہ ممکن بنا سکتے ہیں, کیونکہ اس وقت ان کو شدید ضرورت ہے آپ کے تعاون کی. ان کو ایک جاب کی ضرورت ہے, پڑھی لکھی یہ نہیں ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر مجھے کسی جگہ پہ ڈے کیئر سینٹر میں یا کسی ایسی جگہ پر, لیکن وہ مستقل بنیاد پر ہو, ایسا نہ ہو کہ آپ نے جذبات میں آ کے میرا پروگرام دیکھنے کے بعد آپ نے ربیہ کو یا ان کے ہسبینڈ کو ایڈجسٹ تو کہیں کر دیا, لیکن پھر آپ کے جیسے ہی رمضان ختم ہوا, آپ کا ایمان کا پیمانہ ذرا تھوڑا سا نیچے آنا شروع ہوتا ہے, تو آپ کہتے ہیں کہ پھر ذرا تھوڑا سا آپ کی جو ہوتا ہے کہ بھئی ہے تو ہے, نہیں ہے تو نہیں ہے.
अगर कोई यहाँ पर कोई NGO हमारा प्रोग्राम देख रही है, कोई बड़ा ऐसा इदारा, कोई ऐसा मरकज, उसका कोई भी ऐसा रेलिवेंट शख्स इस वक्त मेरा प्रोग्राम देख रहा है, मुखय्यर अफराद मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं, तो उनसे मैं दरख्वास्त करूंगी कि कुछ नहीं, इस औरत को सिर्फ जॉब चाहिए, जॉब भी बहुत ही मामूली नौयत की, या तो किसी डे केयर सेंटर में इनको एज अ आया जो बच्चों को संभालती हैं डे केयर सेंटर में, या फिर किसी हॉस्पिटल में भी इनको, किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में या किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी इनको इस काम के लिए रखा जा सकता है, इनको जॉब फराहम की जा सकती है। 1000 ऐसे मौके हैं या 1000 ऐसे चांसेस हैं जो आप रबिया को और इसके हस्बैंड को दे सकते हैं और इनकी रोजगार का सिलसिला जारी और सारी रह सकता है। अभी तक तो ये बस जमीन पर हैं और वो आसमान नीली छतरी वाला है, इनके साथ उसका ये शुक्र भी अदा करते हैं अगर वो रूही सूखी खिला रहा है, जिस पर मुझे पता है और आपको भी पता है कि उसका जो सवाब है ना, ऐसे शख्स का शुक्राना वो उस परवरदिगार को कितना पसंद है, वो आप और हम नहीं समझ सकते, वो तो वो ही जानता है उसका कितना सवाब वो दे सकता है। हम सिर्फ एक कोशिश कर सकते हैं, मैं ज्यादा नहीं, लेकिन मैं ये जरूर आपसे कहूंगी कि मैं खुद भी जाती तौर पे मैं कोशिश करूंगी कहीं आप लोगों के रोजगार का ऐसा बंदोबस्त हो जाए ताकि आपकी एक कस्मोपरसी की जिंदगी आपकी जो है वो खत्म हो सके और आप एक वाकई में एक गुर्बत की ही जिंदगी, लेकिन कम से कम ऐसी जिंदगी जिसमें आपको कम से कम एक वक्त का खाना, 2 वक्त का खाना तो आपको मिल ही जाए पेट भर के। जी, मेरे बच्चों को, मैं अपने बच्चों के लिए सबसे ज्यादा अपने बच्चों के लिए परेशान हूँ, क्योंकि हर बच्चों की ईद त्योहार पे अच्छे से अच्छी चीजें चाहिए, लेकिन हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि हमारे बच्चों के लिए भी हो, और बच्चा नहीं मुंह से बोलता तो माँ बाप बेहतर समझता अपनी औलाद को, क्योंकि उसकी दिल की ख्वाहिश बच्चा माँ से बेहतर कोई नहीं जानता। बच्चा नहीं भी जबान से बोलेगा तो उसके चेहरे से पता चल जाता है। रबिया, मुझे ये बताएं, ज़कात कभी किसी ने देने के लिए आपसे राब्ता किया, कोई ऐसा जहाँ पे आपका ज़कात का कोई ऐसा कोई आपका सिलसिला शुरू हो सके? मेरा कोई ज़कात नहीं आया, ना कोई फितरा, ना कुछ भी नहीं मिला। अगर हमें मिलता तो हम ले लेते, अगर हमें मिल भी जाए तो मैं शुक्र अदा करके मैं ले भी लूंगी। फिर एक दफा वही सवाल, ज़कात का निजाम कहाँ है भाई हमारा? हम ज़कात कहाँ दे रहे हैं और ज़कात कहाँ पहुंच रही है, कुछ तो हमें बताया जाए। इन लोगों तक तो नहीं पहुंची है जो ज़कात के सही मुस्तहिक हैं। बहरहाल एक और फैमिली आपके सामने, आज एक और प्रोग्राम के अंदर हमने आपके सामने रखे कुछ ऐसे जेन्युइन लोग आपके सामने पेश किए, जिनकी मदद करने के बाद मैं जो हमेशा बात कहती हूँ वो भी कहूंगी, फिर आपका और अल्लाह का मामला फिर ऐसा होगा कि आप खुद शुक्र अदा करेंगे कि आपको ऐसा मौका फराहम अल्लाह ताला ने किया कि आपने अल्लाह को राजी करने के लिए उसके बंदे को राजी कर लिया और किसी गरीब की मदद कर दी। तो सोचिए कि अल्लाह आपसे कैसा राजी होगा। और कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा माल और हमारी पोजीशन, हमारा ओहदा हमें वहां पर बेबस हो जाता है, वहां पर हम इन लोगों की दुआएं काम आती है। ये मेरा अपना पर्सनली मेरा तजर्बा है, जहां पर हमारा ओहदा, हमारी पावर, हमारा पैसा, हमारा हर असर रसूख बेकार हो जाता है, जिन जगहों पर हम बेबस हो जाते हैं ना, तब ये मदद जो हम दूसरों की करते हैं, ये दुआ की सूरत में उस वक्त हमारे काम आती है जब कोई चीज काम नहीं आ रही होती है। मेरी बात याद रखिएगा। आज का प्रोग्राम चीख उठा कराची बस यहीं तक। मुझे मेरी टीम के साथ दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।